الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا
أيها الذين آمنوا اتقوا الله، اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم، إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله، والله واسع عليم. اللہ عز و جلال ہم سب کے خالق و مالک اور رازق ہیں، اس کا بے پناہ احسان ہے جس نے ہماری رشد و ہدایت کے لیے کائنات کی سب سے اعلیٰ ہستی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہادی و مرشد بنا کے بھیجا. جن لوگوں نے رشد و ہدایت اس ہستی سے حاصل کی، وہ قیامت تک آنے والی انسانیت کے لیے آئیڈیل بن گئے، جن کو صحابہ کہتے ہیں. کہ ان اصولوں کی روشنی میں انہوں نے رشد و ہدایت لی، وہ کون سے اصول اور ضابطے تھے جن کی روشنی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لوگوں کی میکنگ کی، ان کے افکار، نظریات، معاشرتی رویوں کی پیوریفکیشن کی. ان میں سے ایک رویہ یہ تھا کہ ان کی معاشرتی زندگی کے تمام زاویوں کو صحیح رخ دیا. اسلام سے پہلے اس معاشرتی رویے میں تعلقات کے اندر اس قدر بے راہ روی تھی کہ اگر کسی کا باپ فوت ہو جاتا تو بیٹا ہی اٹھ کے اپنی ماں کے سر پہ چادر ڈال کے کہتا، یہ آج کے بعد میری بیوی. شریعت نے اس کو حرام قرار دی. حیوانگی اس طرح کی تھی کہ ایک ایک عورت کے ساتھ دس دس لوگ نکاح کے نام سے برائی کرتے اور اولاد کی پیدائش کے بعد قرعہ اندازی ہوتی، جس کا نام نکلتا بیٹی کے نسبت اس کی طرف کی جاتی. یہ حیوانگی یہاں تک پہنچ چکی تھی کہ اگر کسی کے اندر یہ جذبہ پیدا ہو جاتا کہ میں نے پہلوان اولاد لینی ہے، تو اپنی ہی عزت، اپنی ہی بیوی، اس کو خود کہہ دیتا استبدعی من فلان، جاؤ فلان پہلوان کے گھر چلے جاؤ، جب امید سے ہو جاؤ تو واپس آ جاؤ. نکاح البدل والمبادلہ، ایک رویہ یہ بھی تھا کہ بیٹھے بیٹھے یہ فیصلہ کر لیتے کہ تم اپنی بیوی میرے حوالے کر دو، میری بیوی تم لے جاؤ، تبادلہ کر لیا کرتے. شریعت نے کہا اس سے بڑی ذلت تو کوئی نہیں ہے کہ کوئی اپنے ہاتھ سے اپنی عزت کسی کے ہاتھ میں تھما دے. اس طرح کے دسیوں ایسے پہلو موجود تھے، کیونکہ شریعت نے 13 قسم کے نکاح حرام قرار دیے ہیں اور پھر اسلامی نکاح کی بنیاد رکھی.
اور امت کو ایک ایسا رخ دیا جس سے اس کا ایمان اور دین بھی حفاظت میں رہتا ہے، اس کی عزت اور پاک دامنی بھی ہر قسم کی خراش و تراش سے محفوظ رہتی ہے، اور وقار اور اکرام دنیا میں بھی اور آخرت میں اللہ ذو الجلال انہیں عطا کرتے ہیں. وہ اسلامی نکاح جس کے بارے میں شیخ محمد بن صالح العثیمین بیان کرتے ہیں، عقد بین رجل و امرأة يقصد به استمتاع كل منهما بالآخر وتكوين أسرة صالحة ومجتمع سليم. نکاح ایک ایسے عقد کا نام ہے جو ایک مسلمان مرد اور مسلمان عورت کے درمیان ہوتا ہے، اور غرض یہ ہوتی ہے کہ اللہ عز و جلال کے احکامات کی روشنی میں ہم اپنی زندگی کو بھی پر کیف بنائیں گے، اور ایک صالح معاشرہ جو ہے اور صالح خاندان تعمیر کریں گے، اور ہر قسم کے انحراف اور ٹیڑ پن سے پاک ایک معاشرے کی بنیاد رکھیں. جب تک اس طرح کے عالی افکار انسان کے ذہن میں نہیں ہوتے اور مجرد نکاح اور شادی ہی ذہن میں ہوتا ہے، تو واقعتاً اولادوں سے وہ اپنی خوابیں جو ہے وہ شرمندہ تعبیر نہیں کر سکتے. شریعت نے جہاں حرام طریقوں سے اس تعلق کو بنانے اور نبھانے سے روک دیا، وہاں اسلامی نکاح کے بارے میں کچھ عظمتیں بیان کی. اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا کہ جہاں اللہ تعالیٰ کے بہت بڑے انعامات کا تذکرہ ہے، ان انعامات میں سے ایک بہت بڑا انعام ہے تم پر کہ تمہیں نکاح کے بندھن میں اور شادی کے اس خوبصورت تعلق میں اللہ نے حکمن پرونے کا بندوبست کیا، اور اپنے پیغمبر کے ذریعے اس کی مائکرو ڈیٹیلز بیان کی کہ اس انعام کو انعام بنانے کا صحیح طریقہ کیا. ارشاد ربانی ہے، وَاللَّهُ جَعَلَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا وَجَعَلَ لَكُم مِّنْ أَزْوَاجِكُمْ بَنِينَ وَحَفَدًا وَرَزَقَكُم مِّنَ الطَّيِّبَاتِ. اس کے انعامات میں سے ایک انعام یہ ہے کہ اس نے تمہیں شادی کے اس خوبصورت تعلق میں پرو دیا، پھر تمہیں اولاد سے اور آل سے اولاد، اولاد سے بھی نوازا اور اولاد کی اولاد سے بھی نوازا، اور تمہیں پاکیزہ رزق دیا. علماء کہتے ہیں کھانا پینا ہی اکیلا رزق نہیں ہے، نیک اولاد دنیا کا سب سے قیمتی رزق ہے. اور دوسری روایت کے الفاظ بھی ہیں کہ اِنَّ مِنْ أَوْلَادِكُمْ، تمہاری اولاد جو ہے تمہارا کسب ہے، تمہاری ہی کمائی ہے. تو اللہ کا جو انعام ہے، ایک شادی شدہ جوڑا سب سے پہلے اس کا استقبال کرتا ہے کہ میں شادی اس لیے کرواؤں گا کہ اللہ کے انعام کا مستحق ہوں.
اللہ تعالیٰ نے جہاں اپنی تکوینی نشانیوں کو بیان کیا ہے، آسمان بنایا ہے، زمین بنائی ہے، یہ ہوائیں اور طرح طرح کے دلائل نشانیوں پہ دیے ہیں، وہاں اللہ عز و جلال نے ایک نشانی یہ بیان کی ہے، وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ. اللہ کی وحدانیت کی نشانیوں میں سے، اس کی ربوبیت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ ہے کہ انسانوں میں سے آپ کے لیے بیوی کا بندوبست اور تمہارے درمیان دو ایسے خوبصورت آپشن رکھے ہیں کہ وہ اپنی اپنی جگہ پہ تمہاری زندگی کے ہر زاویے کو خوبصورت بناتے ہیں. ایک آپشن یہ رکھا کہ جوانی میں محبت کو غالب کر دیا، مودت کو، اور بڑھاپے میں آ کے رحمت کو غالب کر دیا. علماء یہ لکھتے ہیں یہ رحمت کیا ہے، جب انسان جوان ہوتا ہے تو اس کی چاہت لامتناہی ہوتی ہے، کیونکہ اس کا گھر ہے، اس کی عزت ہے. لم یرا مثل المتحابین مثل النکاح، دنیا میں نکاح سے بڑھ کے محبت پائی نہیں جاتی. لیکن جو ہی انسان کی عمر بڑھتی ہے رحمت کا غلبہ ہو جاتا ہے. اور رحمت کیا ہے؟ یخشى ان لا یصیبها شیء، خامد بھی ڈر رہا ہوتا ہے کہ میری بیوی کو کچھ ہو نہ جائے، اور بیوی بھی اس وقت ڈر رہی ہوتی ہے کہ میرے خامد کو کوئی تکلیف نہ ہو جائے. اس کی اللہ خیر فرمائے، حفاظت. اور یہ بھی اللہ عز و جلال کا احسان ہے کہ یہ جذبات مومنوں کے اندر اللہ عز و جلال نے رکھے ہیں. اس لیے الفاظ ہیں لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا، یعنی یہ نہیں فرمایا لِتَسْكُنُوا مَعَهَا کہ تم اس کے ساتھ رہو، ساتھ رہنے کی بات نہیں ہے. لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا، تمہارے لیے سکون کا یہ منبع مصدر ہونا چاہیے. رہنے کے باوجود بھی اگر تمہاری زندگی پر سکون نہیں، اس کا معنی یہ ہے کہ آپ نے کچھ ایمانی تقاضوں میں ضرور غلطی کی ہے، یا سلیکشن میں آپ غلطی کر گئے. سکون اللہ نے ایمان کے ساتھ جوڑا ہے اور اپنی نشانیوں کے ساتھ جوڑا ہے. جس کا اللہ پہ جتنا ایمان زیادہ ہوگا، اعتماد زیادہ ہوگا، جتنا وہ ایمان سے زیادہ جڑا رہے گا، اتنی اس کی زندگی پر سکون زیادہ ہوگا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح کی عظمت کی ایک چوتھی تیسری بات بھی بیان کی، اربع من سنن المرسلین، کوئی عمل سنت کے مطابق نہ ہو تو وہ قابل قبول نہیں. لیکن تعجب اس بات پہ ہے کہ یہ چار چیزیں 124,000 پیغمبروں کی مشترکہ سنتیں، الحنا، اور دوسری روایت میں آتا ہے الحیا، والتعطر خوشبو لگانا، والسواک مسواک، والنکاح نکاح. تو جو اس خوبصورت سلسلے میں جڑتا ہے وہ حقیقت میں 124,000 پیغمبروں کی سنت کو زندہ کرتا ہے. اور جو چاہتا ہے کہ میں نے نکاح کرنا ہی نہیں ہے، یہ یاد رکھنا، اور کچھ دلائل ابھی آپ کچھ دیر بعد سنیں گے، یہ اس کے ایمان کی گراوٹ ہے. کیونکہ حدیث کہتی ہے تزوجو، شادی کرو، تم پادری نہ بنو. یہ سنت ہے، ابن سنت ننکا،
انبیاء کی سنت تو نکاح کرنا ہے نہ کہ اپنے آپ کو نکاح سے دور رکھیں. اور اللہ عز و جلال نے اس لیے فرمایا وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِّن قَبْلِكَ وَجَعَلْنَا لَهُمْ أَزْوَاجًا وَذُرِّيَّةً وَمَا كَانَ لِرَسُولٍ أَن يَأْتِيَ بِآيَةٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ لِكُلِّ أَجَلٍ میرے محبوب آپ سے پہلے بھی جتنے انبیاء آئے ہم نے ان انبیاء کی شادیاں بھی کی اور انہیں اولاد سے بھی نواز. اس سے پتا چلا کہ انبیاء علیہ السلام جتنے بھی انبیاء آئے 124,000 پیغمبر جن میں 315 رسول تھے اور باقی سب انبیاء علیہ السلام تھے سب کی شادیاں اولادوں سے بھی نواز. تو یہ سلسلہ جو ہے یہ انبیاء کا سلسلہ ہے. اس سے نفرت وہی کرتا ہے جو انبیاء کے دین سے نفرت کرتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری امت میں سے اگر کوئی نکاح کرے گا اولاد ہوگی تو یہ قیامت کے دن میرے فخر کا باعث بنے گا. اس لیے فرمایا تزوجوا فإني مكاثر بكم الأمم ولا تكونوا كرهبانية النصارى. شادی کرو تمہیں اللہ اولاد کی نعمت سے نوازیں گے تمہیں اپنی امت زیادہ ہونے کی وجہ سے تمام انبیاء پہ فخر کروں گا. وَلَا تَكُونُوا كَرَهْبَانِيَةِ النَّصَارَى. شادی نہ کر کے عیسائیوں کے پادری نہ بنو. آپ نے خوشخبری بھی سنائی اور ڈانٹ بھی پلائی. اس لیے پانچویں عظمت کو بیان کرتے ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حُبِّبَ إِلَيَّ مِن دُنْيَاكُمْ النِّسَاءُ وَالطِّيبُ. اور دوسری روایت میں آتا ہے المرأة الصالحة والطیب وجعلت قرۃ عینی فی الصلاۃ. دنیا میں تین چیزیں ہی مجھے سب سے زیادہ محبوب ہیں. خوشبو نماز کو میری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دیا گیا اور نیک عورت. علماء یہ کہتے ہیں جس گھر کے اندر نیک عورت ہو نماز کی پابند ہو صفائی ستھرائی اور خوشبو کا اہتمام گھر میں ہو گویا کہ اللہ عز و جلال نے دنیا جہان کی خیر کو اس گھر میں جمع کر دیا. اور دوسرے الفاظ میں کہ اللہ کے رسول کی پسند کی ساری چیزیں اس نے اپنے گھر میں جمع کر دی. نکاح کی ایک چھٹی عظمت بھی شریعت نے بیان کی ہے من رزقه الله امرأة صالحة فقد أعانه على شطر دينه فليتق الله في الشطر الثاني. جس کو اللہ عز و جلال نیک بیوی عطا کر دیتا ہے اس کا آدھا ایمان مکمل ہو بقیہ آدھے ایمان میں وہ اللہ سے ڈر جائے. تو گویا نکاح یہ نصف ایمان ہے. بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف نصف ایمان کی بات نہیں کی ایک ساتویں رویے کو بھی پیش کیا. فرمایا اربع من السعادہ. کسی بندے کو آپ دیکھنا چاہتے ہیں کہ سعادت مند کون ہے خوش بخت کون ہے خوش نصیب کون ہے تو اس کی چند نشانیاں ہیں. چار نشانیاں بیان کی. المرأة الصالحة جس کو اللہ نیک بیوی دیتے ہیں.
والجار الصالح جس کو پڑوسی نیک مل جائے، اور ساتھ ہی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا والمسکن الواسع والمرکب الہنی، جس کا گھر کھلا ہے، جس کو اللہ نے اچھی سواری دی. یہی وجہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ نے جو اللہ کے رسول سے تربیت پائی، ان تربیت کے نقوش اتنے گہرے تھے کہ وہ ہر وقت اس بات کا خیال رکھتے. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں لو لم يبق من اجل الا عشرة ايام واعلم اني اموت في اخرها يوما لي فيه طول النكاح لتزوجت مخافة الفتنة. نکاح اتنی عظیم نعمت ہے کہ انسان فکری فتنوں سے بھی محفوظ ہو جاتا ہے، معاشرتی فتنوں سے بھی محفوظ ہو جاتا ہے، اور پاک دامنی کو ڈیمیج کرنے والے فتنوں سے بھی محفوظ ہو جاتا ہے. اس لیے عبداللہ ابن مسعود فرماتے ہیں اگر مجھے پتا چل جائے میری زندگی کے صرف 10 دن باقی ہیں اور 10ویں دن میں نے فوت ہو جانا ہے، تو میں فتنوں سے بچتے ہوئے یہ 9 دن کے لیے بھی شادی کروں. یہاں یہ بات بھی سمجھنی چاہیے جو معاشرے کے اندر عام ہے، جس کا شریعت میں کوئی بھی ویٹیج نہیں ہے. والدین اپنی بیٹی بہن کے خامن کے فوت ہو جانے یا طلاق ہو جانے کے بعد شادی نہیں کرتے، اور نہ جانے یہ رخ کس نے دے دیا، بس جی وہ اپنے بچوں کے حق میں بیٹھ رہی ہے. شریعت کا ایسا کوئی حکم نہیں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف نسبت کی جاتی ہے، مسلم امام احمد کی روایت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو عورت صاحب منصب ہے، اللہ نے اسے خوبرو بنایا ہے، قیامت کا دن ہوگا اگر اس کا خامد دنیا میں نہیں رہا، وہ اپنے بچوں کے لیے بیٹھ جاتی ہے حتی بینو او ماتو، جب تک بچے جوان نہ ہو جائیں یا فوت نہ ہو جائیں وہ شادی نہیں کرتی، تو قیامت کے دن جنت میں وہ میرے ساتھ ہوگی. یہ حدیث جب ضعیف ہے تو اس سے استدلال کیسا؟ امام احمد بن حنبل 10 لاکھ حدیثوں کے حافظ، کس طرح ان کی بیوی فوت ہوئی، شام کے وقت یہ کہا کہ میں آج شادی کروں گا کیونکہ میری زندگی گزر گئی ہے، آج تک مجھے خیال تک نہیں آیا اور میں شیطان کو موقع نہیں دینا چاہتا. دنیاوی رواج یہ بتاتے ہیں دین بگڑ جائے لوگوں کی باتیں یہ برداشت نہیں کر سکتے. مومن کہتے ہیں ٹکڑے ہو جائیں لیکن دین میں کمی برداشت نہیں کر سکتے. اللہ کی رسول کی سنت کی پرواہ کریں گے، ہم لوگوں کی پرواہ نہیں کریں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں تک صحابہ کرام کا ذہن بنایا کہ عبداللہ ابن عباس صلی اللہ تعالی عنہ اپنے شاگرد کو نصیحت کر رہے ہیں تزوج، فإن خیر هذه الأمة أكثرها نساء، تم شادی کرو، تم نے کیوں نہیں ابھی تک شادی کی، اس امت کا سب سے بہترین وہ ہے جس نے شادیاں زیادہ کی. نسبت کدھر تھی؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. 3 صحابہ جب اللہ کے رسول کے گھر آئے یہ پتہ کرنے کہ آپ کی عبادت کے معمولات کیسے ہیں، جب دیکھا کہ تہجد اذکار اتنے معمولات ہیں، تو ایک نے کہا کہ میں شادی نہیں کراؤں گا، دین کا یہ وقف ہو جاؤں. دوسرے نے کہا میں نے آج کے بعد رات کو سونا ہی نہیں ہے، تہجد ہی پڑھتے رہنا ہے. تیسرے نے کہا میں روزہ ہی رکھتا رہوں گا.
دیانتداری سے سوچنے کی بات ہے، روزے اور تہجد سے بڑھ کے کوئی نعمت ہے؟ دین کے لیے وقف ہونا ہے تو اللہ کے رسول کے طریقے کے مطابق وقف ہوئیے. اللہ کے رسول کو جب پتا چلا وہ غصے میں آ گئے، فرمایا میں نے شادیاں بھی کی ہیں، میں رات سوتا بھی ہوں تہجد بھی پڑھتا ہوں، میں روزے بھی رکھتا ہوں اور میں افطار بھی کرتا ہوں، نہیں بھی رکھتا نفل روزے. ساتھ یہ فرمایا فَمَنْ رَغِبَ عَنْ سُنَّتِي فَلَيْسَ مِنِّي، جس نے میرے طریقے سے منہ پھیرا اس کا میرے ساتھ تعلق کوئی نہیں. تو یہ دین کا جھانسا دے کے پادریوں نے بھی ایسا کیا کہ بس ہم دین کے لیے وقف ہیں، ہمیں بچوں کی اور کسی کی ضرورت نہیں ہے، یہ محمد مصطفیٰ کا دین نہیں سکھاتا، یہ تمہاری اپنی کو غرض ہوگی یا کو فائدہ ہوگا، یہ دین کا حکم نہیں ہے. اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ فرمایا تھا عکاف بن بشیر کو، وَإِن تَكَلَّمَ فِي هَذَا الْحَدِيثِ بَعْضُ الْعُلَمَاءِ تَزَوَّجْ وَإِلَّا أَنْتَ مِنَ الْمُزَبْزَبِينَ، شادی کرو وگرنہ منافقوں میں سے ہو جاؤ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب عکاف بن بشیر سے پوچھا کہ بتاؤ شادی شدہ ہو، کہا نہیں، کہا لونڈی ہے، کہا نہیں، کہا مال ہے، کہتے ہیں وانا موسرم بخیر، مال تو ہے، کہا اذن انت لاخوان الشیاطین، پھر تو تم شیطان کے بھائی ہو، اب الشیطان تمرسون، تم شیطان کے چیلے بننا چاہتے ہو. تو یہ مزاج جو ہے یہ سراسر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین اور مزاج کے مخالف ہے کہ 40-40 سال ہو جاتے ہیں شادی نہیں ہوتی، نہ والدین کرتے ہیں، بسا اوقات یہ بیراروی کا شکار اولاد خود ہوتی ہے. لیکن کتنا بڑا ظلم ہے اپنے بیٹے اور بیٹی کی شادی نہ کرنا جبکہ اللہ نے اسے دانش مندی بھی دی ہے، عقل و فراست بھی دی ہے، مال بھی دیا ہے. اور آپ یہ سن کے قصہ حیران ہوں گے، ایک عورت جو بیمار ہوئی جب آخری سانسوں میں چلی گئی تو کہا کہ باپ کو بلاؤ، اس کے گردن پہ ہاتھ رکھ کے کہا میں ایک دعا کرنا چاہتی ہوں، آمین کہوں. کہا تم دعا کرو. کہا نہیں، پہلے تم آمین کہو. آمین پہلے کہلوایا اور کہا حرمك الله من الجنة كما حرمتني من الزواج، اللہ تجھے جنت سے محروم کرے جس طرح تو نے پوری زندگی مجھے شادی سے محروم رکھا. معاشرے کے بگاڑ کا ایک یہ بھی سبب ہے کہ ہمارے نظریات بناوٹی ہیں، پاؤں پہ کھڑا ہو جائے تو پہلے سر پہ چلتا، اچھا نہیں ایسا ہو جائے. صحابہ کرام نے تو کوئی ایسے میز نہیں رکھے تھے، صحابہ کرام کی نزدیک میز جو تھے وہ یہ تھے جو نکاح کے مقاصد شریعت نے بیان کی ہے کہ سنت کے اوپر عمل کرنا ہے. النکاح من سنتی فمن لم يعمل بسنتی فلیس منی، نکاح میری سنت ہے، جو نکاح نہیں کرتا اس کا میرے ساتھ کوئی تعلق نہیں. یہ پہلا مقصد ہے نکاح. اور نکاح کا دوسرا مقصد یہ ہے یا معشر شباب تزوجوا، اے نوجوانو من استطاع منکم الباءۃ فلیتزوج، جس کو اللہ نے طاقت سے نوازا ہے اس کو چاہیے کہ وہ شادی کرے. فمن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء أي علاج، لیکن اگر سارے معاملات کو سنبھالنے کی ابھی طاقت نہیں ہے تو پھر روزہ رکھو، یہ تمہارے جذبات کا بہترین علاج ہے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک تیسری بات بھی مقاصد میں بیان کی، جس شخص کا یہ نظریہ ہے کہ میں کیسے کروں، میرا بچہ تو ابھی پاؤں پہ کھڑا نہیں ہوا، وہ یہ حدیث یاد کریں، سلاسة حق على الله عونهم،
تین ایسے لوگ ہیں جن کی مدد کرنا اللہ نے حق رکھا ہے، اللہ ان کی مدد ضرور کرتے ہیں. وہ کون سے تین خوش نصیب ہیں؟ المجاہد فی سبیل اللہ، اللہ کی راہ میں جو جہاد کرتا ہے اللہ اس کی مدد ضرور کرتے ہیں. والمکاتب الذی یرید الاداء، اور دوسرا وہ شخص جو غلام ہے اس نے لکھا ہوا ہے کہ اتنے پیسے دے کے میں آزاد ہو سکتا ہوں، اللہ اس کی مدد ضرور کرتے ہیں. حق والناکح الذی یرید العفاف، جو اپنی عزت اور پاک دامنی کو محفوظ کرنا چاہتا ہے اللہ اس کی مدد ضرور کرتے ہیں. اب یہ اللہ کے رسول کی زبان اطہر سے نکلے ہوئے کلمات ہیں، اس کی مدد میں کسی مومن کو شک نہیں ہونا چاہیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جہاں یہ بات سمجھائی وہاں قرآن نے ایک لفظ بھی بولا ہے، ہن لباس لکم وانتم لباس لہن. زندگی کے جملہ معاملات کو بخیر و خوبی گزارنے کے لیے، بلکہ ہر وقت اپنی زندگی کی نوک پلک درست کرنے کے لیے انسان کو شادی کرنی چاہیے. انسان کی سوچ اس وقت تک مکمل نہیں ہوتی، اس کے سوچ کے زاویے مکمل نہیں ہوتے، اس کی سوچ کے میئرز درست نہیں ہوتے، نہ معاشرتی زندگی میں، نہ معاشی زندگی میں، اور نہ ہی دینی زندگی میں، جب تک وہ شادی نہیں کرتا. یہی وجہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابی عمر رضی اللہ تعالی عنہ جب ایک شخص ان کے پاس آیا شکایت کرنے کے لیے کہ میں جب بات کرتا ہوں نا تو میری بیوی آگے سے جواب دیتی ہے، بولتی ہے. ظاہر انسان ہے، وہ بول تو سکتی ہے. اب یہ تو شروط میں کوئی پابندی نہیں ہے کہ یہ بولا نہیں کرے گی، تو اگر نعوذ باللہ اللہ تعالیٰ سب کو صحت دے کسی کے ساتھ ایسا ہو جائے، اللہ کرے نہ کسی کے ساتھ ہوئے کہ بول ہی نہ سکتی ہو، تو پھر کہتے ہیں کہ گونگی کے ساتھ شادی ہوگی. تو یہ تو کوئی شرط نہیں، انسان ہے، وہ بھی اپنی رائے پیش کر سکتی ہے اور خامد کو پیش کرنے. تو سیدنا عمر رضی اللہ تعالی نے کتنا خوبصورت جواب دیا، کہا سنو یہ پتا ہے میری بیوی کون ہے؟ طباخۃ لطعامی، کھانا میرے لیے پکاتی. خبازۃ لخبزی، روٹی پکا کے دیتی. غسالۃ لثیابی، میرا لباس یہ دھو کر دیتی. رضاعۃ لولدی، میرے بچوں کی رضاعت اس کے ذمے ہے، دودھ پلاتی ہے. اور پانچواں جملہ ان سب سے بڑا جملہ ہے، ویسکن قلبی بها عن الحرام، اس بیوی کی وجہ سے آج تک مجھے کسی کی طرف آنکھ اٹھانے کی ضرورت ہی نہیں ہوئی، ضرورت ہی پیش نہیں. یہ چیز اگر کسی کو سمجھ آ جائے تو دنیا جہان کی نعمتیں ایک طرف ہیں اور یہ نعمت ایک طرف ہے. اور حیرانگی کی بات ہے، اس لیے نیک لوگ جب عمرہ کرنے جاتے تو آج تو بناوٹی چیزیں بنی ہوئی ہے کہ پہلے چکر میں یہ دعا، دوسرے چکر میں یہ دعا. اللہ کے رسول سے کوئی ایسی چیز ثابت نہیں ہے. آپ جو بھی دعا کرنا چاہیں جس چکر میں، وہ آپ کے لیے جائز ہے. لیکن سلف یہ دعا کیا کرتے تھے، اللهم املأ قلبي بحبها وافرغ قلبي بحب غيرها، یا اللہ میرے دل میں میری بیوی کی محبت ہی رکھنا، اس دل میں کسی اور کی محبت نہ ڈالنا، خالی کر. واملأ قلبها بحبي وافرغ قلبها بحب غيري، اس کے دل میں بھی میری محبت ہی ڈال، اس کے دل میں کسی اور کی محبت نہ ڈال. اس قدر یہ سینسیٹیو چیز ہے کہ وہ امام ابن القیم کہتے ہیں دنیا میں اگر کسی شخص کو آپ نے سعادت مند دیکھنا ہے کہ وہ سر کے بالوں سے پاؤں کے ناخنوں تک سعادت مند ہے، جس کو اللہ عزوجلال نے نیک اور صالحہ بیوی عطا کر دی، یا کسی عورت کو نیک اور صالح خامد عطا کر دیا، جن کو ضرورت اور حاجت ہی نہیں ہے کہ وہ کسی کی طرف دیکھیں، تو دیکھ لو یہ ہے سر سے پاؤں تک خوش نصیب اور سعادت مند.
اسلامی نکاح کا طریقہ کیا ہے؟ تین فیزز ہیں، نسبت کرنا، نکاح کرنا، ولیمہ کرنا. نیک لوگ جب کسی کے ساتھ رشتے کی بات کرتے دو لفظ بولتے، نحب الخیر ونجد فیکم الخیر ونسأل اللہ ان یجمعنا علی خیر وایاکم علی خیر، ہمیں خیر کی بڑی تڑپ ہے، لیکن ہم نے دیکھا ہے کہ آپ لوگوں میں تو بڑی خیر ہے. دعا یہ ہے کہ اللہ ہم دونوں گھروں کو خیر پہ جمع کر دے. وہ آگے سے کہتے علی خیر طائر، بہت اچھا پیغام ہے اور نسبت ہو جاتی ہے. اس کے لیے مختلف برانڈز کے 60-60 سوٹ کی شرط لگانا، یہ منگنی کے اندر شریعت کی طرف سے کوئی پابندی نہیں. اس کے لیے یہودیوں کی طرح جب تک انگوٹھی خود جا کے ڈالیں گے نہیں، فنکشن نہیں کریں گے، گیدرنگ نہیں کریں گے اور لاکھ روپے کے مقروض نہیں ہوں گے، یہ دین نے کسی بھی قرآن اور حدیث میں بیان ہی نہیں کیا. بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو فرمایا اظہر النکاح واخف الخطبہ، منگنی کو چھپا کے کرو، نکاح کو اعلانیہ. اب اتنا انسان اچھل ابل کے جب منگنی پہ 20-20 لاکھ کا مقروض ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ سب کی عزتوں کی حفاظت فرمائے. کچھ حالات بنتے ہیں، منگنی ٹوٹتی ہے تو خود کارڈیالوجی میں بیٹھے ہوتے ہیں، کیا ہوا؟ بس جی بہت بڑا شوق لگا. اس لیے شریعت نے کہا تھا نا منگنی چھپا کے کرو. اب ڈر تو یہ نا، لوگ تانے دیں گے چھپا کے کرتے، اگر ٹوٹ بھی گئی ہے تو اللہ اچھا دے دے گا، تو آپ کے لیے اتنی بڑی مصیبت نہ ہوتی. اور حکم یہ ہے کہ جب آپ نکاح یا منگنی کرنا چاہتے ہو، اذا اراد احدکم ان یزوج ابنته فلیستعمرها، اپنی خواہشوں پہ بچوں کو ظلم کی بھیٹ نہ چڑھاؤ. کمواری بیٹی ہے تو اس کے سامنے مشورہ رکھو. اگر وہ شادی شدہ تھی، خامن فوت ہو گیا یا مطلقہ ہے تو اس کی رائے بھی لے لو. واذنها صنعتها، چونکہ اللہ نے مومنہ عورتوں میں شرم رکھی ہوتی ہے اس لیے وہ خاموش رہتی ہیں، جب باپ پوچھتا ہے تو ان کی خاموشی ہی رضا مندی ہو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اصول دے دیا، فرمایا ان من یمن المرأة، عورت کی برکت کی نشانی یہ ہے، تیسیر خطبتها و تیسیر صداقها و تیسیر رحمها، جس کی نسبت جلدی طے ہو جاتی ہے، جس کا مہر آسانی سے ادا ہو جاتا ہے اور جس کو اللہ اولاد جلدی عطا کر دیتے. اسے یہ بات بھی سمجھ آئی کہ یہ جاہلوں کا رویہ رہا ہے اور شاید کہ آج بھی لوگوں کو پسند ہے، نہیں نہیں کچھ چار جوتیاں ٹوٹنے تو دے، پھر رشتہ جو ہے وہ پکا کریں. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کا مزاج نہیں تھا. صحابہ کا مزاج تو یہ ہے کہ عمر بن عاص کے پاس ایک شخص آیا کہ میں آپ کی بیٹی سے نکاح کرنا چاہتا ہوں، تو انہوں نے صرف اتنا کہا خیرن انشاءاللہ، اللہ خیر کریں گے، وعدہ نہیں دیا، شبہ وعدہ. بے ہوش ہو گئے، ہوش میں آئے تو کہتے ہیں میں اگر زندہ رہا تو میں اپنی بیٹی کا نکاح ادھر ہی کروں گا، لیکن اگر میں فوت ہو گیا تو میری بیٹی کا نکاح ادھر ہی کرنا میں نہیں پسند کرتا، کہ قیامت کو اللہ کے سامنے پیش ہوں اور کہیں یہ معاملہ نکل آئے کہ تو نے وعدے کا الفاظ تو اس طرح کے بولے تھے، تو نے وعدہ پورا کیوں نہیں کیا، اس لیے میری بیٹی کا نکاح ہو رہے گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بس اتنی بات کہی ہے کہ جب منگنی ہو جائے، نسبت ہو جائے، پھر کسی اور کو پیغام بھیجوانے کی ضرورت نہیں ہے. ہاں اگر پہلا اس کو چھوڑ دے، اور اگر صرف پیغامات ہی گئے ہیں تو 10 لوگوں کے پیغام بھی جا سکتے ہیں اگر کسی ایک کی طرف پختہ نہیں ہوا تھا. لیکن جب ہو جائے لا يخطب الرجل على خطبتي اخي، کسی بھائی کی منگنی پہ منگنی کرنا شرعاً جائز نہیں. اگلا مرحلہ ہے نکاح کا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا نکاح الا بولی والشاہد عدل، جب تک ولی کی اجازت نہیں، دو گواہ نہیں جو عدل و انصاف پر گواہی دینے والے ہیں، اس کے بغیر نکاح نہیں ہوتا، اس کو ارینج میرج نہیں کہہ سکتے.
بلکہ فرمایا ایما امرأت نکحت بغیر اذن ولیها فنکاحها باطل باطل باطل، جو عورت اپنے ولی کی اجازت کے بغیر نکاح کرتی ہے اس کا نکاح باطل ہے، باطل ہے، باطل. اور تیسری روایت نے تو یہ دروازہ ہی بند کر دیا. لا تزوج المرأة المرأة ولا تزوج المرأة نفسها فإن الزانية التي تزوج نفسها، کوئی عورت کسی عورت کا نکاح کرنے کی مجاز نہیں ہے اور نہ ہی کوئی عورت اپنا خود سے نکاح کرنے کروانے کی مجاز ہے. جو عورت ایسا کرے گی شریعت اسے بدکار کنسیڈر کرے. لیکن اگر کوئی ایسی عورت ہے جس کا کوئی ولی ہے ہی نہیں، فالسلطان ولی من لا ولی له، تو بادشاہ اس کا ولی ہوگا، او نائبو یا اس کی نیابت میں عدالتیں ہیں، موقر عدالتیں، اس کا پھر ولی بنے گی. لیکن کب؟ جب کسی کا کوئی ولی ہے ہی نہیں، کوئی مسلمان ہو کے انڈیا سے آ گیا، کوئی والدین نہیں ہے، اس کا ولی پھر اس وقت عدالتیں بنے گی، کیونکہ وہ بادشاہ کے نظام کے تحت. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ولی کی اجازت کے بعد ایک دوسری بات بیان کی کہ مہر جی عورت کا حق ہوتا ہے، اور قرآن بھی کہتا ہے وَآتُ النِّسَاءَ صَدُقَاتِهِنَّ نِحْلَةً، خوشی سے مہر دیا. تعجب یہ ہے کہ دنیا کے نظام کے بارے میں اتنی معلومات ہے لوگوں کے پاس کہ دو دو گھنٹے ڈیبیٹ ختم نہیں ہوتی کہ یہیں یہ ہے اور وہ ہے، لیکن جو ہی نکاح کا وقت ہوتا ہے کوئی کہہ رہا ہوتا ہے شرعی مہر رکھ دیں، کوئی کہہ رہا ہوتا ہے جی جیب خرچ لکھیں، اور یہیں لڑائی ہو جاتی. شرعی مہر کیا ہے؟ شریعت نے تو کوئی پابندی نہیں لگائی، شریعت نے تو یہ بات سمجھائی ہے وَآتَيْتُمْ اِحْدَاهُنَّ قِنْطَارًا، ڈیڑھ سو کے جی اگر تم نے سونا مہر میں دیا ہوا ہے تم واپس نہیں لے سکتے. اس کا مطلب اتنا دے سکتے ہیں اگر کسی کے پاس طاقت، اور کسی کے پاس کچھ بھی نہیں ہے تو صحابی آگے کہتے ہیں اللہ کے رسول میرا نکاح کر دیجئے. فرمایا کچھ ہے؟ کہا کچھ بھی نہیں. کہا چلو کوئی لوہے کی انگوٹھی تلاش کر لو. فالتمس ولم نجد شيئا، وہ بھی نہیں ملی. کہا تو اب هل معك من القرآن شيء، قرآن تمہارے پاس ہے؟ قال نعم للسور سماها، یہ فلاں فلاں صورتیں مجھے یاد ہے. فرمایا زوجتک ما معك من القرآن، یہ صورتیں اپنی بیوی کو پڑھا دینا یہی مہر ہے. ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالی عنہ ابھی مسلمان نہیں تھے جب انہوں نے ام سلیم کو پیغام بھجوایا، اس نے کہا کہ تم تاجر ہو، ٹھیک ہے اپنے گھر میں، مثلک لا یرد، تیرے جیسے کو رد تو نہیں کرتا، لیکن میں مسلمان عورت ہوں، ان تسلم فذاک مہری، ہاں تو مسلمان ہو جو یہی میرا مہر ہوگا. وہ مسلمان ہو گئے. اللہ کے رسول نے فرمایا کسی نے برکت والا مہر دیکھنا ہے تو ام سلیم کرے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک بات یہ بھی بتائی جو آج بڑی مشکل سے ہضم ہوتی ہے، پریشانی ہو جاتی ہے. فرمایا ان اعظم خیر النکاح ایسر، بہترین نکاح دیکھنا ہے وہ جو آسانی سے ہو جائے. ان اعظم النکاح برکۃ ایسرہ مؤن، سب سے زیادہ بابرکت نکاح وہ ہے جس پہ خرچ کم آئے. یہ کون سی زبان بول رہی ہے؟ جو زبان اللہ کی وحی کے بغیر حرکت نہیں کرتی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے نکاح کے بعد ولیمے کی بات فرمائی ہے. اور حیرانگی کی بات ہے، چھوٹا سا مدینہ تھا، آج اتنی مسجد نبوی ہے. اگر آپ تاریخ کا مطالعہ کریں، یہ جو دیوار بنی ہوئی ہے یہ تقریباً مدینہ اتنا ہی تھا، کیونکہ آج بھی جو انٹر کانٹیننٹل یہ کونے میں بنا ہوا ہے ہوٹل، اس کے ساتھ جہاں سے گاڑیاں نیچے جاتی ہیں، یہاں جو ہے سقیفہ بنی ساعدہ، یہ مدینہ کے باہر تھا جہاں سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیعت ہوئی تھی. اتنی چھوٹی جگہ پہ ہونے کے باوجود سیدنا عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے شادی کروائی. جب خوشبو نظر آئی تو فرمایا ما هي ايما الخبر،
عبد الرحمن خير هنا. مسكرات كاتب نعم تزوجت على وزن نواة من الذهب. میں نے کھجور کی گٹھلی کے برابر سونا دے کے شادی کی. آپ نے کسی غصے کا اظہار نہیں کیا کہ تیری جرت کیسے ہوئی مدینے میں بغیر مجھے بتائے شادی کر لی. آج 6-6 سال لوگ بات نہیں کرتے کہ فلاں نے میرے مشورے کے بغیر شادی کر لی. یہاں اللہ کے رسول کا مزاج دیکھیں. آپ نے فوراً سے دعا دی اولم بارک اللہ لک وبارک علیک اولم ولو بشرط اللہ تجھے برکتوں سے نوازے. اب ولیمہ ضرور کرنا خواہ ایک بکری ہی کیوں نہ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ولیمے بھی کیے اور صحابہ نے بھی کیے. اصول یہ ہے جتنی استطاعت ہو اس کے مطابق ولیمہ کرو. ایک وقت تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی صحیح بخاری کی روایت سیدنا انس فرماتے ہیں اللہ کے رسول نے فرمایا جتنے صفحہ پہ بیٹھے ہیں نا طلباء سب کو بلا. وہ 70 سے زائد تھی پہلے ان کو بلایا. فرمایا لتحلق عشر عشر 10-10 اکٹھے بیٹھ جائے. گوشت اور روٹی ان کے سامنے رکھی. اتنا اللہ عزوجل جلال نے کرم فرمایا وہ کھا کے سیر ہو کے چھوڑ کے چلے گئے. اس حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ اگر ضرورت انسان کی پوری ہو گئی ہے تو پھر کھانا اگر مل کے کھا رہے ہیں تو پھر یہ چھوڑنا بھی سنت ہے. جب آپ اکیلے خود سے ڈالتے ہیں تو پھر سنت یہ ہے لِيَسْلِتْ أَحَدُكُمُ الصَّحْفَةَ پھر آپ پلیٹ کو صاف کریں. لیکن جب اکٹھے بیٹھے ہوں تو پھر چھوڑنا بھی سنت ہے. وہاں کسی کے پیچھے مت لگیے جو کہتا ہے سنت کو صاف کرے. سنت صاف کرتے ہوتے برتن صاف کرتے ہیں اور وہ بھی ضرورت پوری ہو جائے تو پھر آپ چھوڑ دیں. اپنے آپ سے دشمنی لگانا یہ کوئی دانش مندی نہیں ہے اور نہ ہی یہ ضروری ہوتا ہے کہ انسان اس نیت سے کھائے کہ زندگی کا آخری کھانا ہے نہ جانے اس کے بعد موقع ملے کہ نہ ملے. شریعت نے اس میں بھی اصول دیا ہے کہ جب کھانا کھانے لگو تو پیٹ کے تین ہی سے کرو نا وسرسن لطعامی وسرسن لشوابی وسرسن لنفسی. ایک کھانے کے لیے ایک حصہ پینے کے لیے اور ایک سانس لینے کے. لیکن جو زیادہ آج کل پڑھے لکھے وہ کہتے ہیں تینوں ہی صبح کھانے سے تو بھرو نا پانی تو دائیں بھائی آ ہی جانا. سانس کی کون سی بات ہے آئے نہ آئے. یہ مزاج نبی نہیں ہے. مزاج یہ ہے کہ اپنی صحت کا خیال کرو. اس لیے شریعت نے کہا کلو وشربو کھاؤ اور پیو ولا تسرفو اسراف نہ کرو. یہ اسراف آپ کے دین کو بھی بگاڑے گا اور آپ کی دنیا کو بھی بگاڑے گا. اور ایک دوسرے موقع پہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ولیمہ کھلایا تو تین چیزوں کا صحیح مسلم کی روایت ہے التمر والعقد والسمن. کھجوریں لا کے رکھی پنیر لے کے آئے مکھن. ساتھ یہ بھی کہہ دیا من کان عنده شیء فلیجئ بھی کسی کے پاس کچھ ہے تو لے آئے. صحابہ بھی لے آئے. اوپر سے بارش آ گئی فرمایا کھاؤ یہ میرا ولیمہ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آسان طریقہ نکاح کا بیان کیا لیکن ساتھ اس بات کی توجہ دلائی کہ جب نکاح کرو تو خامد اور بیوی کی صفات کو دیکھو. کون کون سی صفات ہونی چاہیے جس سے میں اپنے بیٹے کا نکاح کروں گا. کون کون سی صفات ہونی چاہیے جس کو میں اپنی بیٹی کا نکاح دوں گا. تو ایسی عورت کی صفات کو دیکھنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے کہ سب سے پہلے وہ عورت دیندار ہو مومنہ ہو آخرت کی فکر کرنے والی ہو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یتخذ احدکم قلبا شاکرا ولسانا ذاکرا وزوجۃ مؤمنہ تعینہ علی آخرتہ. اگر کسی نے پرسکون زندگی گزارنی ہے تو زبان ایسی بناؤ جو ذکر کرنے والی ہے. دل ایسا بناؤ جو اللہ کا شکر کرنے والا ہے. اور ایسی عورت کے ساتھ نکاح کرو جو آخرت کے معاملے میں آپ کی مددگار بن جائے. آپ نے تین شرطیں ایک اور حدیث میں بیان کی خیر النساء من تسرک اذا ابصرت.
سب سے بہترین عورت وہ ہے جس کے اندر ادب و آداب احترام و اکرام سلیقہ شعاری ایسی ہے کہ جب بھی آپ کی نظر پڑتی ہے دل باغ باغ ہو جاتا وَتُطْعِمَهَا إِذَا أَمَرْتَ جب بھی آپ اس کو کھانے پینے کی بات کہتے ہیں فوراً بجا لاتی ہے وَتَحْفَظُ غَيْبَتَكَ فِي نَفْسِهَا وَمَالِكَ وہ آپ کے مال کی بھی محافظہ ہے اور اپنے عزت کی بھی محافظہ ہے تو دیانتدار فرما بردار سلیقہ شعار ان چھ صفات کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تین صفات کا تذکرہ ایک اور حدیث میں کیا فرمایا نساء قریش خیر نساء قریش کی عورتیں کائنات میں سب سے بہترین عورتیں ہیں رکبن الابل اونٹوں پہ سواری کرتی ہیں احناہ علی طفل کس طرح وہ اپنے بچوں کی خوبصورت شفقت کے ساتھ تربیت کرتی ہیں ارعاہ علی زوج فی ذات یدی لیکن خاندوں کے لیے انتہا درجے کی کیئرنگ عورتیں ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی بیوی میں بھی یہی صفات دیکھی کس طرح 55 سال کی عورت سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالی خانگی عمر سے واقفیت اور اس کے ساتھ ساتھ بچوں کی بہترین شفقت اور خاوند کا خیال کرنے والی عورت 55 سال کی عورت کھانا پکا کے غار حرا میں جاری جبریل پہلے پہنچے ہیں اور کہتے ہیں اللہ کے پیارے محبوب آپ کی بیوی سیدہ خدیجہ تشریف لا رہی ہیں اس کے ہاتھ میں ایک برتن ہے جس میں کھانا ہے جب وہ آئے فقع علیہ السلام من ربیہ اسے کہنا خدیجہ تیرا رب تجھے سلام کہتا ہے ومنی میں سرتاج ملائک ہوں میرا بھی سلام کہنا وبشرها ببیت فی الجنہ من قصد لا نصب فیہ ولا سقط اور خوشخبری بھی دے دینا کہ جنت میں اللہ نے ایسا گھر تیرے لیے بنایا ہے جس میں نہ کبھی تھکاوٹ ہوگی نہ کبھی شور آئے اور سیدہ فاطمہ کی تربیت بھی ایسے کی خانگی امور پر بھی قمت البی گھر کی صفائی خود کر اوقدت القدر ہڈیا خود پکاتی واستقت بالقرب مشکیزہ پانی کا بھر کے خود لاتی وجرت بالرحا چکی خود چلاتی اور یہ کس بیٹی کی بات ہو رہی ہے سیدۃ النساء اہل الجنہ جو قیامت کے دن جنت میں تمام عورتوں کی سردار ہوگی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے چار نشانیاں اور بھی بیان کی ہیں ویسے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جوان عورت سے شادی کی باقی کوئی متعلقہ تھی یا ان کی خاوند فوت ہوئے لیکن آپ نے فرمایا تزوج الابکار نوجوان عورتوں سے شادی کرو فَإِنَّهُنَّ أَعْذَبُ أَفْوَاهًا ان کی گفتگو اچھی ہوتی ہے وَأَمْتَقُ أَرْحَامًا پاکیزہ ہوتی ہیں وَأَرْضَ بِالْيَسِيرِ تھوڑی چیز پہ راضی ہو جاتی ہیں وَأَقَلُ خِبًا دھوکہ کم دیتی ہیں وَأَصْفَنُ أَقْدَالًا اور ایک دوسری روایت میں آتا ہے ان کا استقبال اور ان کی گفتگو جو ہے وہ گرم جوشی سے ہوتی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حَلَّا بِكْرًا تُلَعِبُهَا وَتُلَعِبُكَ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں تھوڑی چیز پہ راضی ہونا عمدہ گفتگو کرنا پرتپاک جو ہے استقبال یہ ایسی عورت کی صفت بیان کر دی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں جہاں یہ کوئی 12 صفات عورت کی بیان کی ہیں مرد کے حوالے سے ہی بتایا کہ بیٹی کا نکاح اس کو دو جو دیندار ہو اچھے اخلاق والا دینداری سے اللہ کو راضی کرنے والا اور اچھے اخلاق والا دنیا کو راضی کرنے والا اس کے معاملات اللہ کے ساتھ بھی خوبصورت ہوں اور اللہ کی مخلوق کے ساتھ بھی خوبصورت اِذَا أَتَاكُم مَن تَرْضَوْنَ دِينَهُ وَخُلُقَ فَزَوِّجُوا إِلَّا تَفْعَلُوا تَكُن فِتْنَةٌ فِي الْأَرْضِ وَفَسَادٌ عَلِيمٌ جب کوئی ایسا انسان نکاح کا پیغام لے کے آئے جس کا ایمان تمہیں پسند ہے دین پسند ہے
پہلی بات، اور دوسرا اس کا اخلاق پسند ہے تو اپنی بیٹی کا نکاح اس کے ساتھ کر دو. اگر تم نے اس معیار کو ترک کر دیا اور آپ نے انکار کر دیا تو یاد رکھنا پھر زمین میں فساد آئے گا. فساد کیا ہے؟ شاید کہ آئندہ کو اچھا رشتہ آئے نہ. اور امام نووی کہتے ہیں فساد کی ایک شکل یہ ہے کہ بار بار ٹوٹ جائے، اور فساد یہ ہے کہ شاید وہ زندگی میں بہت سارے مشکلات کا بیٹی شکار ہو جائے. اللہ عز و جلال سے دعا ہے ان اصولوں کی روشنی میں گھر بنانے کی توفیق دے. اور ہماری الحمد للہ علی احسانی و شکر لہ علی توفیقی و امتنانی، اما بعد، جس شخص کے ساتھ بیٹی کا نکاح کرنا ہے اس کی تیسری صفت یہ دیکھنی چاہیے کہ وہ دینی اور دنیاوی معاملات میں کیا وہ میری بیٹی کے ساتھ کھڑا ہوگا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعا دی ہے رحم اللہ امرأً رحم اللہ رجلاً قام من اللیل، اللہ رحمت فرمائے اس انسان پہ جو رات کو اٹھتا ہے تہجد کے لیے بیوی کو بھی اٹھاتا ہے. اللہ کے رسول اکیلے تہجد نہیں پڑھتے تھے، قومی یا عائشہ، عائشہ اٹھو تم بھی تہجد پڑھو. آپ آواز دیتے ایقظوا صواحب الحجرات، ان حجروں والیوں کو، مومنوں کی ماؤں کو اٹھائیے، کتنے خزانے اللہ نے اتارے ہیں اور زمین پہ کتنے فتنے آئے ہیں، تہجد پڑھیں. تہجد انسان کو فتنوں سے بھی بچاتی ہے اور خزانوں کا مالک بھی بناتی ہے. دنیاوی اعتبار سے ساتھ کھڑا ہو، لا يدخل الجنة بخیل، بخیل جنت میں نہیں جائے گا. اس لیے سلف کہتے تھے بخیل کو بیٹی نہیں دینی، کیونکہ اس نے جنت میں جانا نہیں ہے تو اکیلی بیٹی کیا کرے. اس لیے حکم دیا ہے، چار دیناروں کے بارے میں فرمایا، ایک دینار اللہ کی راہ میں دو، ایک مسکین کو دو، ایک گردن آزاد کروانے میں ایک بیوی کو. اعظم اجرا الذي انفقته على اهلك، اللہ کی راہ کتنی پیاری ہے، مسکین کو دینا کتنا عظیم کام ہے، گردن آزاد کرنا کتنا بڑا کام ہے. فرمایا جب کھاتے کھلیں گے تو سب سے زیادہ اجر والا وہ دینار ہوگا جو اپنی بیوی کی جائز ضرورت پہ آپ نے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک چوتھی شرط بھی لگائی کہ اس کے پاس یہ صلاحیت بھی ہو کہ وہ اپنے گھر والوں کا خیال رکھ سکے، بیوی کا رازدان ہو اور اس کی پاک دامنی کا محافظ ہو. ان من اشر الناس عند اللہ منزلۃ یوم القیامۃ، بدترین دنیا کا وہ شخص ہے جو اپنی بیوی کے پاس جاتا ہے پھر اس کے راز دوستوں اور لوگوں تک پہنچاتا ہے، اس سے بدترین انسان دنیا میں کوئی نہیں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا اس کی صفت یہ ہونی چاہیے وہ اتنا غلط مزاج والا نہ ہو، اکھڑے مزاج اور متکبرانہ زندگی گزارنے والا نہ ہو کہ وہ کبھی زندگی میں اپنی بیوی کی تعریف ہی نہ کرتا، بلکہ بیوی کی تعریف کرنے والا، اس کو آن کرنے والا ہو. خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا طریقہ کیا تھا، سیدہ خدیجہ کی تعریف کرتے تو سیدہ عائشہ نے ایک دن کہا کہ آپ کو اللہ نے سیدہ خدیجہ سے اچھی بیوی دے دی، اپنی طرف اشارہ تھا، ابھی آپ اس کو یاد کرتے ہیں. کہا اللہ نے مجھے اس سے اچھی بیوی نہیں دی، اللہ نے ساری اولاد اس سے دی. جب لوگ مجھے کہہ رہے تھے کہ نعوذ باللہ یہ جھوٹا ہے، سب سے پہلے وہ ایمان لائے. جب لوگ مجھے محروم کر رہے تھے تو اس نے سارا مال ڈھیر کر دیا اور خود سجدے میں چلی گئی کہ اللہ قبول کر لینا، پہلا مال دین کا لگا ہی اس کا مال ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود کہتے تھے لوگوں سیدہ عائشہ کی فضیلت عورتوں پر اس طرح ہے جس طرح کھانے پر سرید کی فضیلت. اور کہا آن کرتے تو کیسے، عائشہ تم دنیا میں بھی میری بیوی ہو اور جنت میں بھی میری بیوی ہو. بلکہ سلسلہ صحیحہ کی روایت ہے اِنَّهُ لَيُحَوَّنُ عَلَيَّ الْمَوْتِ اَنْ عُرِيْتُكِ زَوْجَتِي فِي الْجَنَّةِ، جب سے مجھے خبر دی ہے اللہ تعالیٰ نے اے عائشہ کہ تم جنت میں بھی میری بیوی ہو تو موت کی سختیاں آسان ہو گئی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس جبریل آئے اور آ کے کہا
کہ جب گھر جائیں تو عائشہ کو میرا سلام پہنچانا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی سبق دیا ہے کہ یہ بھی دیکھ لیا کرو, شکی مزاج جو ہے, وہم کا مریض جو ہے, وہ آپ کے گھر کو برباد کر دے گا. جاسوس قسم کا انسان جو ہے وہ آپ کے خاندان کو تار تار کر دے گا. مومن کا کام ہے اپنی بیوی پہ اعتماد کرنے والا ہوتا ہے, اور مومن کا کام ہے اس کی صحت کا خیال کرنے والا ہوتا ہے. جب بھی مومنہ مومنوں کی ماؤں میں سے کوئی بیمار ہوتا, خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قرأ علیہ نفس علیہ بالمعوذہ, خود دم کرنے کے لیے بیٹھ جاتے, اور اعتماد کے بارے میں فرمایا کہ جب گھر واپس آؤ تو اطلاع دے کے واپس آؤ, اور ساتھ فرمایا او یلتمس عثراتہم, تمہارے لیے جائز نہیں ہے کہ ان کی غلطیاں ڈھونڈتے پھرو کہ میں نے کیسے اسے دبانا ہے, کیا کیا اس میں کمی کوتاہی, اس بات سے منع فرمایا. اگر اس میں ایک دو کمیاں ہیں تو آپ میں کتنی کمیاں ہیں, اس کے باوجود بھی اس نے قبول کیا ہوا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اور عمل سے دکھایا کہ آپ دل جوئی کرنے والے تھے. سیدہ عائشہ کھیل رہی ہوتی بچیوں کے ساتھ, بچیاں دوڑ جاتی جب اللہ کے رسول آتے, آپ پیغام بھیجتے کہ واپس آؤ, جب فارغ ہو جائیں تو پھر آپ جائیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیوی کو سواری پہ سوار کرنا چاہتے ہیں, آپ نیچے بیٹھے ہیں, اپنا گھٹنا پیش کیا ہے کہ یہاں قدم رکھو اور سواری پہ سوار ہو جاؤ. اور شاید کہ یہ روایتیں سننے کا موقع نہیں ملتا, یا شاید اس سے کیوں گریز کیا جاتا ہے کہ جب سیدہ سعودہ رضی اللہ تعالی عنہ ایک ایسے اونٹ پہ بیٹھی کہ قافلے سے لیٹ ہو گئی, یعنی اونٹ جا رہے تھے تو سب سے پیچھے ان کا اونٹ, تو ان کو یہ فیل ہوا کہ اللہ کے رسول پہنچے سامنے اور میں نہیں پہنچی ابھی تک, اونٹ میرا اتنا کمزور ہے, رونے لگ گئی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابی کیا کہتے ہیں, فجعل رسول اللہ يمسح بيديه عينها ويسكتها, آپ اپنے مبارک ہاتھوں سے سیدہ سودہ رضی اللہ تعالی عنہ کی دل جوئی کر رہے, انہیں خاموش کر رہے, ان کے آنسوؤں کو صاف کر رہے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صفت یہ بھی بیان کی, کسی چھوٹی سی بات کو پہاڑ بنانے والا شخص نہ ہو. بعض لوگوں کی عادت ہوتی ہے, لا يفرق مؤمن مؤمنا ان كره منها خلقا رضي بها آخر, کسی مومن کو کسی چھوٹی سی بات پہ گھر نہیں توڑنا چاہیے. اگر ایک کمی ہے تو یاد رکھنا اس میں اچھائیاں بھی ہیں. خیرکم خیرکم لأہلی وانا خیر لأہلی, بہترین تم میں سے وہ ہے جو اپنی بیوی کے معاملے میں بہترین ہے, اور میں اپنی بیویوں کے معاملے میں بہت بہتر ہوں. اللہ تعالیٰ ان اصولوں اور ضابطوں کے تحت گھر بنانے کی توفیق دے, اور جو گھر بن چکے ہیں اللہ ان کو مثالی گھر بنا, جو بننے والے ہیں ان کو بھی اپنی خصوصی رحمتوں سے نواز. وآخر دعوانا مناحل افتخار, دختر افتخار احمد صاحبہ کے ساتھ آپ کی طرف سے مقرر کیے گئے مہر, طلائی زیور 18 تولے جس کی مالیت تقریباً 30 لاکھ روپے ہے, اس کے عوض عزرو شریعت محمدیہ ان گواہوں کی موجودگی میں کیا جاتا ہے, آپ کو قبول ہے؟ بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير. رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا رفع أحدا, آپ جب بھی کسی کو نکاح کی مبارک بات دیا کرتے تو ان الفاظ کے ساتھ, بارك الله لك, اللہ عز و جلال آپ کو برکتوں سے نواز دے, وبارک علیک, آپ پر اپنی برکتوں کی برکھا برسا لے, وجمع بینکما فی خیر,
اور آپ دونوں کو خیر اور بھلائی پہ جمع فرمائے. دعا کیجئے اللہ سبحانہ جلال اپنے خصوصی رحمتیں اور برکتیں نازل فرمائے. ہمارے بھائی کچھ بیمار ہیں ان کے لیے بھی دعا کیجئے. وَإِلَهُكُمْ إِلَهٌ وَاحِدٌ لَا إِلَهَ إِلَّا هُوَ الرَّحْمَنُ الرَّحِيمُ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صب عليهم الخير صبا صبا ولا تجعل عيشهم كدا كدا. اللهم استعملهم في خير واستعملهم للخير وخذ بناصيتهم إلى كل خير وجنبهم من البلايا والفواحش والفتن ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن يشركوا بك شيئا. اللهم وفقهم لما تحب وترضى من القول والعمل والنية. اللهم وفقهم لهداك واجعل أعمالهم في رضاك واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين. اللهم حب بعضهم إلى بعض. اللهم حب بعضهم إلى بعض. اللهم أنزل عليهم من رحماتك وبركاتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعطهم ذرية صالحة ناصحة مباركة. اللهم أعطهم ذرية صالحة ناصحة مباركة. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم احفظهم في إيمانهم وأعراضهم وأموالهم وأهاليهم وأولادهم يا ذا الجود والمن والكرم. من عليهم بالعتق من نيرانك وبالعفو وغفرانك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء والسوء القضاء وشماتة الأعداء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك وأكرم وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.